ہر مرض کو دور کرنے کے لیے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا بیان ہے کہ ہم میں سے جب کسی کو کوئی تکلیف ہوتی تھی تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم تکلیف کی جگہ اپنا ہاتھ پھیرتے ہوئے یہ پڑھتے تھے، اذهب البأس رب الناس واشف انت الشافی لا شفاء الا شفاءک شفاء لا يغادر السقما۔ ترجمہ، اے لوگوں کے رب، تکلیف کو دور فرما اور شفا دے، تو ہی شفا دینے والا ہے، تیری شفا کے علاوہ کوئی شفا نہیں ہے، ایسی شفا دے جو ذرا مرض نہ چھوڑے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا بیان ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب بیمار ہوتے تھے تو معوذات پڑھ کر اپنے ہاتھ پر دم فرماتے اور پھر آگے پیچھے سارے بدن پر ہاتھ پھیرتے تھے، اور جس مرض میں آپ کی وفات ہوئی ہے اس میں معوذات پڑھ کر میں آپ کے ہاتھ میں دم کرتی تھی، پھر آپ کے اس ہاتھ کو آپ کے تمام بدن پر پھیرتی تھی۔ بخاری و مسلم۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں جب کوئی بیمار ہوتا تھا تو آپ اس پر معوذات پڑھ کر دم فرماتے تھے، یہ معوذات یہ ہیں۔ مشکات، قل یا ایہا الکافرون، قل ہو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس۔